طبعا أبو معزز، حاضرين الكرام، هي آج کے لمحات ہماری جامعہ کی تاریخ میں انتہائی الم، دکھ اور کرب کے لمحات ہیں کہ ہمارے بہت ہی عزیز محترم اور انتہائی قابل قدر رفیق شاگرد بھی اور رفیق سفر بھی رخصت ہو گئے ہیں. اللہ رب العزت اپنی رحمت میں ان کو جگہ دے اور اپنی بخشوں اور نوازشوں سے انہیں ڈھانپ لے. عزیزان گرامی، یہ موقع صبر و احتساب کا موقع ہوتا ہے. انا للہ ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلنصبر ولنحتسب ولنقل انا لله وانا اليه راجعون. لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى. انا بفراقك يا خانا نريد الحسن لمحزونون ولا نقول الا ما يرضي ربنا. انا لله وانا اليه راجعون. فله الحمد كله وله الشكر كله على قضائه ومر قضائه وعلى اوامره وعلى احكامه القدريه والكونيه والشرعيه والدينيه. فله الحمد وله الشكر ولله الحمد الذي لا يحمد ولا المكروه سواه. اللہ رب العزت کے لیے حمد و ثناء اور تعریف و ستائش ہے ہر حال میں. الحمدللہ علی کل حال. یہ موقع صبر و احتساب کا موقع ہوتا ہے اور دوسرا میت کے لیے بخشش اور مغفرت کی دعا کا موقع ہوتا ہے. بہت مناسب ہے کہ آپ سب ان کے لیے یہی دعا کریں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو سلمہ کے لیے کی تھی. اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغابرين وارفع درجته في المهديين والحقه بالصالحين ونفر له في قبره وافسح له فيه. انا لله وانا اليه راجعون. اللهم اجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. اب طلبة العلم ہیں، یہ آپ کی دعائیں آپ کے استاذ اور آپ کے مشفق مربی کے ساتھ، یہ آپ کا سب سے بہترین احسان اور ان کے لیے بہترین ہدیہ خلوص ہے. اس دعا کا بہت اہتمام کریں اور خلوص دل سے ان کے لیے مغفرت کی اور اگلی منزلوں کی آسانی کی دعا کریں. عظم اللہ اجرنا و اجرکم احسن اللہ عزانا و عزاکم وغفر اللہ لفقیرنا و اخینا و حبیبنا قاری نبی الحسن اکرم اللہ كرم الله مثواه وبرد مزجعه ونور له قبره وجعله روضة من رياض الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.